Hello students of class 9th, Assalamu alaikum. Dear students, to our topic we are going to discuss, that is population. ये जियोग्राफिया का 6वां यूनिट है और आज हम देंगे पॉपुलेशन। हम पढ़ेंगे यहाँ पे कितनी पॉपुलेशन है, उसकी रेट क्या है, कितनी परसेंटेज है, वही हम देखेंगे। स्टेट में कितने है वही हम देखेंगे आज। तो स्टूडेंट्स आज हम देखेंगे कि पहले हमें पता है पॉपुलेशन किस चीज़ को कहते हैं। टोटल नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन ए पर्टिकुलर area, city, state and country. टोटल नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन ए पर्टिकुलर एरिया, किसी जो लोग हैं किसी पर्टिकुलर एरिया में रहते हैं, जिसको हम सिटी भी कहते हैं, स्टेट भी कहते हैं, कंट्री भी कहते हैं या विलेज भी कहते हैं, उस चीज़ को हम पॉपुलेशन कहते हैं। ग्रुप ऑफ पीपल लिविंग इन ए पर्टिकुलर एरिया, है ना। उस एरिया की टोटल पॉपुलेशन हम देखते हैं, किस एरिया में रहते हैं, कितने लैंड वहाँ पे है, लोग कितने हैं, कि यही चीज़ जब हम देखते हैं उस चीज़ को हम पॉपुलेशन कहते हैं। तो इस तरह अगर हम देखेंगे यहाँ जो पॉपुलेशन स्टडी हम करते हैं, जो पॉपुलेशन हम पढ़ते हैं, उसको हम डेमोग्राफी कहते हैं। और अगर हम देंगे पॉपुलेशन के लिहाज से कितनी परसेंटेज यहाँ पॉपुलेशन की है, एट द फर्स्ट अगर हम देंगे चाइना फर्स्ट रैंक पर है। चाइना फर्स्ट रैंक पर है और यहाँ पे जो चाइना की आबादी वो है 1.34 बिलियन। और अगर हम परसेंटेज के हिसाब वर्ल्ड पे देंगे ये है 18.3। और दूसरा रैंक पे आता है इंडिया, सेकंड रैंक इंडिया आता है। और यहाँ इंडिया में कितनी पॉपुलेशन 1.21 बिलियन। और अगर हम वर्ल्ड लेवल पर उसकी परसेंटेज देखेंगे तो वो कितनी है 17.5। और इस तरह अगर हम थर्ड रैंक है यूएसए, इसको अमेरिका कहते हैं, वहाँ पर है 0.326 बिलियन। और वर्ल्ड लेवल पर जो उसकी परसेंटेज है वो है 4.3। ठीक है, अब हमें इस चीज़ समझ में आया है। उस रैंक पर है इंडिया, चाइना, दूसरे रैंक पर है इंडिया और तीसरे पर है यूएसए, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। और अगर हम एरिया के लिहाज से देखेंगे कि इंडिया 7वें नंबर पर है। चलिए आज हम यही चीज़ देखेंगे अकॉर्डिंग टू जो सेंसस हो रहा है। सेंसस में बताता है कि किस मुल्क में कितनी आबादी है, कितनी बढ़ रही है, और आबादी की पॉपुलेशन की रेट क्या है, इनक्रीज रेट क्या है, डेथ रेट क्या है, वही चीज़ हम देखते हैं। सेंसस हम उसी को कहते हैं। कोई गवर्नमेंट अफसर आते हैं, मुलाजिमात हैं, वही चीज़ सेंसस अंजाम देते हैं। वो घर घर जाके हर घर की आबादी, उनकी सब कुछ, उनका जो बैटर है वो लिख सकते हैं। सेंसस ऑफिशियल रिकॉर्ड ऑफ पॉपुलेशन डन पीरियडिकली एवरी 10 ईयर, हर 10 साल के बाद ये सेंसस होती जा रही है। इंडिया की हम बात करेंगे 1872 और 1881 में जो पहली सेंसस हुई है, फिर वो मुकम्मल नहीं हुई है, लेकिन पहली सेंसस वहाँ से ही शुरू होती है, शुरुआत वहाँ से होती है 1872 और 1881 में। तो इस तरह अगर हम कहेंगे कि अगर हम ये हर 10 साल के बाद होती जा रही है सेंसस, इस तरह 2001 में जब यहाँ पे सेंसस हुई है तो इस वक्त इंडिया की आबादी कितनी थी 1028 बिलियन। और अगर हम वर्ल्ड लेवल पर उसकी परसेंट देखें वो है 16.7। तो इस तरह 2011 की अगर हम बात करेंगे, जब 2010 साल की बात होती है, 2011 में जब ये सेंसस हुई तो इस वक्त कितनी है 1210.6 मिलियन, है ना। तो इस तरह ये 70.5 अब ये परसेंटेज रह गई है, जो मैंने पहले आपको बताया है कि जिसकी बुनियाद पर हम कहते हैं हम कहते हैं कि इंडिया दूसरे नंबर पर है। तो इस तरह अगर हम देखेंगे, अगर इतनी आबादी यहाँ पर है, लेकिन इन 24% ऑफ वर्ल्ड लैंड, अगर यहाँ पे आबादी है वो है, अगर हम 70.5 है, और जो लैंड एरिया है वो है 24%। ठीक है,
اس طرح کتنی آبادی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے. وہ بتایا جاتا ہے کہ جب ہم اسی حساب سے اسی ریٹ سے دیکھیں گے تو یہاں پر کیا ہو جائے گا آنے والے دنوں میں, آنے والے ایام میں, آنے والے سب کچھ بائی 2045 انڈیا وڈ بی موسٹ پاپولس کنٹری. تو بتایا جاتا ہے کہ دیکھا جاتا ہے اس حساب سے جب ہم دیکھیں گے, اس ریٹ کے حساب سے ہم دیکھیں تو 2045 میں انڈیا موسٹ پاپولس کنٹری بن جائے گی. اب یہ انڈیا شاید چائنا کو پیچھے چھوڑ دیں گے اور پہلے نمبر پر آنے والی ہے کون ہے, انڈیا. ٹھیک ہے, تو اس طرح اگر ہم دیکھیں گے کہ یہ چیز ہمیں یاد رکھنی چاہیے. اور دوسری بات ہمیں یاد رکھنا ہے کہ پاپولیشن آف سم اسٹیٹس, اگر ہم یہاں پہ کچھ اسٹیٹس کی بات کریں گے جہاں پاپولیشن ہم دیکھیں گے وہ ہے 2001 کے سن سے کہیں گے یو پی کی آبادی تھی 106 ملین. اور 2011 کی اگر بات کریں گے وہ ہے یو پی کی آبادی 199 ملین. تو موسٹ پاپولیشن اسٹیٹ آف انڈین پاپولیشن. اور جو جتنی بھی یہاں پہ آبادی انڈیا کی پوری آبادی ہے اس کا جو 60% وہ کہاں رہتے ہیں, اتر پردیش یو پی میں رہتے ہیں. تو اس طرح 2011 میں بات کریں گے سکم کی, ہم بات کریں گے 2011 میں جب سینس ہوئی سکم کی بات کریں گے 0.6 بلین 0.6 ملین صرف لوگ وہاں پہ رہتے ہیں. اینڈ لکشدیپ اور وہاں پہ صرف 64,429 کے حساب سے لوگ رہتے ہیں. اس طرح جو موسٹ پاپولس اسٹیٹ ہے وہ ہے یو پی. اور اگر ہم کہیں گے جس میں لیس پاپولس اسٹیٹ میں وہ ہے سکم, لکشدیپ. ٹھیک ہے, جہاں پہ لکشدیپ. ٹھیک ہے, تو اس طرح آلموسٹ ہاف آف انڈیاز پاپولیشن از کنسنٹریٹڈ ان 5 اسٹیٹس. جو انڈیا کی پوری آبادی ہے اس کا جو 50% ہے وہ لوگ کہاں رہتے ہیں, نصف آبادی وہ لوگ رہتے ہیں ان اسٹیٹس میں, 5 اسٹیٹس میں, یو پی, مہاراشٹرا, بہار, ویسٹ بنگال, آندھرا پردیش. اور اس کا کہیں کہ جو 50% ہے انڈیا کی جو پاپولیشن, جو اس کا 50% صرف 5 اسٹیٹس میں رہتے ہیں, وہ جا کی وہ باقی 50% 24 اسٹیٹس میں رہتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ 29 اسٹیٹس شاید ہوگا, لیکن آج 28 ہے کیونکہ اب یو ٹی بن گئی ہے جموں اینڈ کشمیر. تو اس طرح ہم 28 میں بات کریں گے. تو اگر ہم راجستھان کی بات کریں گے, لارجسٹ اسٹیٹ, اگر ایریا کے حساب سے دیکھیں گے تو راجستھان سب سے بڑا اسٹیٹ ہے. وہاں پہ 60% پاپولیشن رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پاپولیشن ڈینسٹی اگر ہم بات کریں گے, پاپولیشن ڈینسٹی کس کو کہتے ہیں, پاپولیشن ڈینسٹی میجرمنٹ آف پاپولیشن which resides per unit area, میجرمنٹ آف پاپولیشن which resides per ایک پرٹیکولر ایریا کو دیکھتے ہیں, وہاں دیکھتے ہیں کتنی آبادی ہے. یعنی کہ اگر ہم دیکھیں کہ 1 کلومیٹر میں, 1 اسکوائر کلو میں کتنے لوگ رہتے ہیں, اس چیز کو ہم دیکھتے ہیں کہ 2011 کے بات کریں کہ انڈیا 324 پر اسکوائر میٹر. اس کا مطلب ہے کہ 1 اسکوائر میٹر اس کو ہم اسکوائر میٹر میں, جس میں یہ لوگ رہتے ہیں اس کو ہم کہیں گے کہ پاپولیشن ڈینسٹی. اسی چیز کو ہم اس سے دیکھتے ہیں کہ 1 اسکوائر میٹر میں کتنے لوگ رہتے ہیں. کہ اگر ہم دیکھیں گے 2011 میں یہاں پہ 324 پر اسکوائر کلو میں رہتے ہیں. اور یہ انڈیا کی بات کریں گے, اگر ہم پرٹیکولر اسٹیٹ کی بات میں وہ ہے 904 ویسٹ بنگال اینڈ آندھرا پردیش. اور اگر ہم آندھرا پردیش اور ویسٹ بنگال کی بات کریں گے جہاں زیادہ گنجان آباد ہے, بہت ڈینسٹی آباد ہے, کہ وہاں 904 لوگ 1 پر اسکوائر میں رہتے ہیں. تو اس طرح انڈیا ہیو ان ایون پاپولیشن ڈسٹریبیوشن. انڈیا جہاں پہ ان ایون پاپولیشن دیں گے کہ کہاں پہ زیادہ لوگ کیوں کہیں علاقوں میں زیادہ رہتے ہیں اور کہیں اسٹیٹس میں کم رہتے ہیں, وہ ہے لو پاپولس اسٹیٹس. ہم دیں گے آسام اینڈ موسٹ پینسلر اسٹیٹس, ہلی ایریا جو ہوتے ہیں, سالو رین فالس ہوتی ہے, جہاں رین فال زیادہ ہوتی ہے یا کم ہوتی ہے, یا لیس فرٹائل لینڈ سوئل ہوتی ہے, اور وہاں لوگ کم رہتے ہیں. جہاں پر مطلب زندگی گزارنے کے سارے مواقع موجود نہیں ہے, وہاں پہ لوگ کم رہتے ہیں. تو اس طرح ہائی پاپولیشن اسٹیٹس ہیں وہ ہے نارتھرن اسٹیٹس, کیرلا. وہاں پہ کیوں لوگ زیادہ رہتے ہیں, وہاں فلیٹ زمین ہے, پلینز ہے,
فرٹائل سول ہے, ایبیڈنٹ رین فال, اور بارش بھی اچھی طرح سے ہوتی جا رہی ہے. اس طرح سے ہم دیکھیں گے کہ کہاں پر جو آبادی ہے, کس طرح کی آبادی ہے, اس کی ریٹ کیا ہے, کس اسٹیٹ میں زیادہ ہے, کس اسٹیٹ میں کم ہے. تو اس طرح ہم پاپولیشن جو کمپوزیشن ہے وہ ہم نے کچھ اس میں کچھ پوائنٹس تو ڈسکس کیے ہیں. انشاءاللہ آگے ہم جائیں گے. تھینکس.